سيدتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے پانچ بھائی اور چار بہنوں کا ذکر ہمیں تاریخ کی کتابوں میں ملتا ہے. حضرت خدیجہ کے بھائیوں کے نام کچھ اس طرح ہیں، ایک تو عوام بن خویلد ہیں. یہ عوام بن خویلد کون ہیں؟ یہ حضرت زبیر کے والد ہیں. تو حضرت زبیر جو ہیں وہ ان کی والدہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی ہیں، اور ان کے والد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی ہیں. تو اس طرح سے حضرت زبیر حضرت خدیجہ کے بھتیجے ہوئے، اور حضرت خدیجہ کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پھوپھا بھی ہوئے، اور حضرت زبیر کی والدہ کی نسبت سے حضور حضرت زبیر کے ماموزات بھائی بھی ہوئے. تو یہ جو عوام ہیں، یہ عوام بن خویلد، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپی صفیہ بنت عبد المطلب سے شادی کی تھی. پھر اس سے تین لڑکے پیدا ہوئے تھے، ایک زبیر، ایک صائب اور ایک عبد الکعبہ. پھر حضرت زبیر کے آگے جو بیٹے ہیں، جو جن کا ذکر ہم نے تاریخ عبداللہ ابن زبیر میں بھی کیا، ایک تو حضرت عبداللہ ابن زبیر ہیں اور ایک مصعب بن زبیر ہیں. اچھا، اسی طرح ایک اور بھائی حضرت خدیجہ کے جن کا نام ہے حزام بن خویلد، وہ دوران جاہلیت میں جنگ فجار میں ان کا انتقال ہو گیا تھا. ان کے آگے دو بیٹے ہیں، جن میں سے ایک بیٹے کا ذکر ہم نے سیرت نبوی میں بہت کثرت سے کیا، کیونکہ تاریخ کی کتابوں میں ان کا بہت کثرت سے نام آتا ہے، حکیم ابن حزام. یہ بھی، ان کے بھی بی بی خدیجہ پھوپھی ہیں، ان کو اپنی پھوپھی سے شدید محبت تھی، اور یہ وہی حکیم ابن حزام ہیں جو حضرت زید ابن حارثہ کو لے کر آئے اور پھر بی بی خدیجہ کو گفٹ کیا، پھر بی بی خدیجہ نے زید ابن حارثہ کو حضور کو گفٹ کیا. اور دوسرے بیٹے حزام بن خویلد کے، ایک تو حکیم ابن حزام ہے اور دوسرے خالد بن حزام. تو یہ آپ کے دو بھائیوں کا تذکرہ ہو گیا، پھر ان کی اولاد کا تذکرہ ہو گیا. اسی طرح عمر ابن خویلد، یہ ایک اور نام ملتا ہے ہمیں، حضرت خدیجہ کے عقد کی تقریب میں جو ہوئی تھی وہ انہی کے گھر میں ہوئی تھی، عمر ابن خویلد. تو ایک یہ تذکرہ ہمیں ملتا ہے. جہاں تک آپ کی بہنوں کا تعلق ہے، ان میں ایک نام حالہ بنت خویلد، اس پر تو میں آپ سے پچھلے درس میں بھی ذکر کر چکا ہوں کہ جن کی آواز بی بی خدیجہ کی آواز سے بہت ملتی تھی. یہ بی بی خدیجہ کی مشہور ترین بہن ہیں. وہ ہجرت کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ گئیں. اسی طرح ایک اور نام بعض مورخین نے جمع کیا ہے، خالدہ بنت خویلد، لیکن ان کے بارے میں تاریخ میں کوئی خاص معلومات مل نہ سکی. اسی طرح ایک اور بہن کا ذکر بھی آتا ہے، رقیقہ بنت خویلد، ان کے بارے میں بھی تاریخ میں کوئی خاص معلومات نہیں مل سکیں سوائے اس نام کے. اور ایک اور نام لکھا گیا ہے، ہندہ بنت خویلد، لیکن اکثر مورخین جو ہے وہ یہی لکھتے ہیں کہ حالہ ہی ہیں جن کو بعض لوگوں نے ہندہ کے نام سے بھی لکھا ہے. تو بہرحال تاریخ کی کتابوں میں بعض مختصر تفصیلات اس زمن میں آتی ہیں. اب آپ کو اس بات کو ذہن میں رکھنا ہوگا کہ اس زمانے میں باضابطہ عربوں میں تاریخ لکھنے کا رواج نہیں تھا، سینہ بہ سینہ باتیں چلتی تھیں، ماہر انساب لوگ ہوتے تھے، جو چیزیں جنہیں ازبر یاد ہوتی تھیں ان میں سے کچھ لوگ لکھ کر بھی رکھا کرتے تھے، لیکن تاریخ کو یوں محفوظ کرنے کا ایک طریقہ یوں نہیں ملتا. تو اسی لیے بعد میں یہ محنت ہوئی، تو اب اس محنت کے لحاظ سے جو کچھ جمع ہو سکا وہ ہوا. لیکن بی بی صاحبہ جو ہے، آپ کا نام طاہرہ تھا، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے بھی قبل مکہ میں، بلکہ ایام جاہلیت میں بی بی خدیجہ کو اسی لقب سے بلایا جاتا تھا. بعض لوگوں کو یہ مغالطہ ہوا کہ انہوں نے حضرت خدیجہ کی ایک بہن کا نام طاہرہ لکھ دیا، یہ ان کا مغالطہ ہے. یہ بی بی خدیجہ کا نام تھا، لقب تھا جس سے آپ مشہور تھی. تو خیر، یہ بی بی خدیجہ کے بھائیوں اور بہنوں کے متعلق چند تفصیلات ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।